أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. وقال الله تعالى وأتم الحج والعمرة لله. وقال الله تعالى الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میں نے آیت حج سے متعلق پڑھی تبرکاً کیونکہ یہ اشور حج ہے. یہ تین مہینے جو ایک گزرا اور دوسرا آدھے کو سے بڑھ گیا اور تیسرا شروع ہونے والا ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو حج کے مہینے کہا ہے. اس میں حج کی کاروائی، سفر، تیاری، لین دین، آنا جانا، حرمین تک پہنچنا پورا ہوتا ہے. اور اس سے پہلے دو تین جمعے میں نے حج کے بارے میں گفتگو کی. حج کی گفتگو تو پوری نہیں ہوتی. حرمین شریفین میں پورا سال حج بیان ہوتا اور اس طرح بیان ہوتا ہے کہ لوگ شبہ ہوا ہے کہ شاید کسی اور مسئلے کے بیان پر یہاں سرکاری پابندی. لوگ جاتے ہی وہاں حج اور عمرے اور زیارت کے لیے تو اس کے مسائل کی بھی ضرورت ہے. ہمارے یہاں سے تو برائے نام 100 میں 1 اور 1000 میں 1 کوئی حج کرتا ہے. پھر بھی ان کی وجہ سے ہم نے 2-3 جمعے اس موضوع پر پڑھا ہے اور آج کی گفتگو قربانی سے متعلق ہے. قربانی بھی حج کا ایک حصہ ہے مگر حج اس محل کے ساتھ خاص ہے اور اس محل کے علاوہ کئی اور نہیں ہو سکتا. پوری دنیا میں کوئی جگہ ایسی نہیں ہے جہاں حج کی کوئی کرن ہو سکے. اللہ تعالیٰ نے اس کا قائم مقام مسلمانوں کو قربانی عطا فرمائی ہے. حج کا مقصد بھی قربانی ہے، جان کی، مال کی، آرام کی، راحت کی. کیونکہ حج میں گھر بار، وطن، شہر، ملک، سلطنت چھوڑنا پڑتا ہے اور یہ تب ہوتا ہے جبکہ خدائی محبت غالب آ جائے. قدیم زمانے میں حج میں 2-3 سال لگتے تھے. قافلے جاتے تھے تو 1.5 سال میں تو پہنچتے تھے. پھر جب واپس ہوتے تھے تو پھر 2.5-3 سال لگتے تھے. اس لیے ہندوستان پر جن 7 خاندانوں نے حکومت کی ہے اور یہ تقریباً 49 بادشاہ بنے ہیں، سلطان محمود غزنوی سے لے کر اورنگزیب عالمگیر تک، ان میں سے کسی ایک فرمان روا نے حج نہیں کیا ہے. حرمین شریفین کا دروازہ نہیں دیتا، جا نہیں سکتے تھے. جب آتے تو حکومت ختم ہو جاتی. خواجہ باقی باللہ جب اپنے خلفاء کو لے کے جا رہے تھے،
اورنگزیب ان کو چھوڑنے کے لیے بمبئی بندرگاہ پہ آیا تھا اور خواجہ صاحب کو کہا کہ بڑے خواجہ کو سلام کہنا اور سلام کے بعد کہو کہ اورنگزیب کو جیل سے کب نکالنا ہے، ہندوستان کے قید خانے میں آپ نے بند کرایا ہے. اور زار و قطار روئے، پھوٹ پھوٹ کر روئے. اب تو وہ باتیں تاریخی خیال اور خواب بن گئی. اب تو 7-8 ذی‌الحجہ کو فلائی کرے اور سیدھا منا نکلے، احرام باندھ کے اگلے دن عرفہ کر لے اور رات کو مزدلفہ سے ہوتے ہوئے صبح رمی جمرہ کرے اور قربانی کر کے طواف زیارت کرے، دو دن اور ٹھہرے یا نہ ٹھہرے دم دے دے، اگلی فلائٹ میں بیٹھ کر سیدھا واپس آئے. ہو گیا حج، 3 دن اور 5 دن کا بھی حج ہو سکتا ہے. 10-11 دن میں تو میں خود آیا ہوں، 11 دن میں. اللہ تعالیٰ نے اوقات میں بڑی سہولت پیدا فرمائی ہے. اور پھر یہاں کی خبر وہاں جانا اور وہاں کی خبر یہاں آنا اسی طرح 2-2.5 سال میں ہوتا تھا. اب آنن فانن آپ گھر کے ہر فرد کے سب معلومات حاصل کر سکتے ہیں. خدا نخواستہ جلدی بھی آنا چاہے تو کوئی رکاوٹ نہیں ہے، فلائی تیار ہوتی. سہولتیں وقت کے ساتھ پیدا ہو گئے. امام الاسر حضرت اقدس مولانا محمد انور شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ یہ سائنسی ترقی اور دنیا کی یہ ماڈرن ترقیات جو ہوئی ہیں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتم النبیین ہونے کی وجہ سے. آپ کے رسول و نبی ہونے کا فیصلہ تو قبل خلق آدم ہوا ہے، قبل خلق سماوات والارضین ہوا ہے، مگر آپ کو بھیجا گیا سب کے اخیر میں، کیونکہ اس وقت تو ایک ایک وقت میں ہر قبیلے اور قوم کے لیے ایک نبی ہوتا تھا. شعیب علیہ السلام مدین میں تھے جہاں مصر سے موسیٰ علیہ السلام پیدل وہاں پہنچ گئے تھے، جیسے کراچی سے آدمی حیدرآباد جائے تو 2-3 دن میں تو پیدل بھی پہنچ سکتا ہے. موسیٰ علیہ السلام مصر سے نکلے، چلتے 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 مدین آ گیا. اور قرآن کریم میں جب آپ نے حضرت شعیب علیہ السلام کو فرعون مصر کا قصہ سنایا تو حضرت شعیب علیہ السلام نے کہا کہ آپ امن سے رہے، بے فکر ہو کر، فرعون کی حکومت یہاں نہیں، جہاں اس کا کوئی عمل دخل نہیں. اس لیے مصر کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کو نبی بنایا، کیونکہ شعیب علیہ السلام کا پیغام یہاں تک نہیں آ رہا تھا، اتنے قریبی جگہ میں. نینوا کے سامنے ایک جگہ ہے فردیہ، درمیان میں ایک پہاڑ ہے اور ایک دریا بہتا ہے. یونس علیہ السلام نینوا میں تھے، 100 لاکھ آبادی تھی، اور اس کے سامنے وہ جو پہاڑ ہے اور نہر بہ رہے اس کے پیچھے فردیا ہے، اس میں ایوب علیہ السلام تھے، جو یوسف علیہ السلام کے داماد ہیں، وہ پیغمبر وہاں اور یہ یہاں. ہمارے رسول جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث الی الخلائق کلہم ہے، رسول الانس والجن ہے، نبی الفرش والعرش ہے،
چنانچہ آپ کے لیے اس زمانے کا انتظار کیا گیا جب سائنسی ترقیات کا دور آیا اور پوری دنیا کی خبر آنن فانن مشرق سے مغرب تک پہنچ سکتی تھی تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ کی شریعت نافذ ہوئی اور آپ کی سنت اور حدیث اور فقہ آگے بڑھنے لگے. اس وقت پوری دنیا میں کوئی جگہ نہیں جہاں آپ کے تشریف آوری کی اطلاع نہ ہو. کوئی گونگا بہرا ہو وہ علیحدہ بات ہے, کسی بڑے ملک میں کوئی چھوٹی ریاست ہو چھیل ہو وہ علیحدہ بات ہے, ورنہ حجر شجر اوپرائی اونچائی ہر موضع اور محل تک ہمارے رسول جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کی اطلاع پہنچ گئی اور پہنچ رہی ہے, اب بھی پہنچ رہی ہے. اس لیے آپ کل کائنات چار دانگ عالم کے پیغمبر بلا شرکت غیر, آپ کے احکامات بھی ایسے ہیں, تعلیمات بھی اس طرح ہے کہ صرف عربوں کے لیے نہیں ہے, عجم کے لیے ہے, صرف انسانوں کے لیے نہیں جنات کے لیے, صرف مردوں کے لیے نہیں عورتوں کے لیے بھی, صرف مالداروں کے لیے نہیں غریب اور مساکین امت بھی برابر آپ سے فائدہ اٹھا رہی ہے. امام بخاری کو بادشاہ بخارا نے کہا تھا کہ میرے دربار میں آئے میں بڑے اکرام اور آداب کے ساتھ شریک ہو جاؤں گا, آپ حدیث کا درس دیں. بخاری نے کہا 18,000-20,000 آدمی دربار میں کیسے لے آؤں, لوگوں کو دقت ہو جائے گی, نہیں کر سکتا. تو امیر بخارا نے کہا کہ پھر میرے شہزادوں کے لیے درس میں مخصوص جگہ بنا لے. تو امام بخاری نے کہا احادیث رسول پیغمبر کی وراثت ہے اور امت اس میں برابر شریک, میں چھوٹے بڑے کا فرق نہیں کر سکتا. آپ کے شہزادے ٹائم پر آئے تو آگے بیٹھے, اگر دیر سے آئے 18,000-20,000 افراد کے بعد گلی میں کہیں بیٹھے. امام مالک کو خلیفہ منصور نے کہا تھا کہ آپ میرے ہاں درس دے دیں, اور پھر بعد میں ہارون نے بھی. امام مالک نے کہا لوگوں کو علم کے لیے آنا چاہیے, علم بادشاہوں کے دروازوں پہ نہیں جائے گا. حج کے موسم میں جب ملاقات ہوئی تو بادشاہ نے کہا امام صاحب میرا مقصد توہین نہیں تھا. امام مالک نے کہا انداز توہین کا تھا, وہ مقصد کچھ ہو وہ تیرے پیٹ میں ہوگا, جو طریقہ ہے یہ توہین ہی کا طریقہ ہے. یہ دین اور یہ علم اکرام اور عزت کے ساتھ آگے بڑھا ہے. استغفر اللہ واتوب الیہ. چونکہ ایک ایسا زمانہ آیا جس میں دنیا کے اندر خبر رسانی کی سہولت ہو گئی اور لوگ آنن فانن ایک جگہ سے دوسری جگہ بات بھی کر سکتے ہیں, اور اب تو یہ تحقیق آ رہی ہے کہ جو لوگ گزرے ہیں ان کی باتیں بھی فضا میں محفوظ ہیں, البتہ ان میں امتیاز پیدا کرنے کہ یہ کلام فلاں شخص کا ہے فلاں کا نہیں, یہ ایک دقت آمیز مرحلہ ہے جس میں سائنسدان پریشان ہے بہت زیادہ. ورنہ کلام جتنا ہوا ہے آدم علیہ السلام سے لے کے آج تک وہ سارا کلام معاشرے میں محفوظ ہے, اور بخاری شریف کی ایک حدیث سے بھی یہ ثابت ہے.
اور دنیا کے اندر ایسی فضائی لفٹیں لگنے والی کہ ہوائی جہاز کی ضرورت ختم ہو جائے گی. اس لفٹ میں آپ کھڑے ہو جائیں گے اور آپ سعودی عرب کا نمبر لگا لیں گے کہ جدہ ایئرپورٹ اس نمبر پہ, اور بس 3-3.5 منٹ کے اندر آپ وہاں اتر جائیں. اس کا ذکر بھی آپ نے یہود علماء سے کیا ہے, جب انہوں نے آپ سے کہا کہ اتنے سارے لوگ شام کی سرزمین کیسے پہنچائیں گے, تو آپ نے کہا النار تحشرهم, آتشی نظام سے پہنچیں گے, فضائی نظام سے پہنچیں. اور جب جہاد میں لفظ قوت نازل ہوئی تو صحابہ نے پوچھا مل قوہ, تو صحابہ کو پتہ نہیں تھا کہ قوت طاقت کو کہتے ہیں. صحابہ سمجھ گئے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کافروں کے مقابلے میں قوت پیدا کرو, یہ کوئی اور چیز ہے. تو آپ نے کہا ورمیو, دور سے مارنا. انہوں نے سستی کی صرف بادشاہت عیش و عشرت کے لیے کی, اور انگریزوں نے اور یہود نے اس پر محنت کی, اور انہوں نے میزائل اور ٹیکنالوجی پیدا کی, اور وہ دور سے ان کو مارنے پر قادر ہو گئے. اور پیغمبر نے ان کا کہا تھا کہ قوت جنگی یہ ہے کہ آپ نہ زخمی ہو, آپ کو نقصان نہ ہو, جس کو آپ نقصان پہنچانا چاہے وہ ہلاک ہو جائے. اب پوری دنیا میں لڑائی ہو رہی ہے امریکہ امن سے, بھائی ان کے گھر میں ان کے صحن میں لڑائی ہونا چاہیے تاکہ انہیں بھی تکلیف پہنچے. اور کلنٹن کے زمانے میں اسامہ کے لیے میزائل چھوڑے گئے, یہ پاکستان سے گزر گئے, اور جس جگہ وہ موجود تھے 3 گھنٹے بعد وہاں شروع ہو گئے. میزائل یہی سے داغے گئے, اور جہاں وہ بیٹھے تھے ان کو اطلاع تھی, وہاں پر گرتے گئے. معصوم لوگ, بے گناہ لوگ مارے گئے, اور ان کو اطلاع ہو گئی تھی, وہ وقت پہ بچ گئے. استغفر اللہ واتوب الیہ. جہاز میں بیٹھا تھا, ہیڈ پرسر نے کہا, چیف پرسر نے, پائلٹ بہت پریشان ہے, آپ کو یاد کر رہا ہے. میں سیٹ سے اتر کے فوراً چلا گیا, وہ بڑا پریشان تھا اور رو رہا تھا. کہنے لگا چند منٹ میں ایک اور جہاز اسی لیول میں آ رہا, اور مجھے کہا جا رہا ہے کہ تم اتنے فٹ نیچے ہو جاؤ, نیا جہاز ہے اور میں بھی نیا پائلٹ ہوں, جب چھیڑتا ہوں گر رہا ہے. اب ہمیں کیا پتا. میں نے کہا یہ دینی رشتے سے بلاتا ہے. میں رک کر کچھ اللہ سے مدد مانگی, اور اللہ کی عظمت و جلالت الوہیت کا واسطہ اللہ رب العالمین کو دیا. اور میں نے کہا معصوم لوگ ہیں, نیا آدمی ہے, اس کے ساتھ نرمی کر لے, کوئی مجرم جہاز میں ہوگا اس کو معاف کر لے. اور میں نے میرے دل میں چمک سی آ گئی, روشنی. میں نے کہا بسم اللہ کرے, اور آپ کا جو طریقہ ہے آپ جہاز نیچے کریں, نہیں گرے. اس نے جہاز نیچے کیا, سیٹ ہو گیا, اور چھوڑ کر کے اٹھا ہوں, میرے پیچھے آیا ہوں, آپ گھر چومنے لگا. کہنے ہمیں بہت تکلیف پیش آتی ہے, ہمیں یہ کلمات تھے. میں نے یہی کلمات ہے کہ اللہ کے سامنے اپنی بندگی پیش کر لیں, اور کوئی مخصوص کلمات میں نہیں جانتا. تو دیکھو ٹیکنالوجی کس طرح جواب دے دیتی, آدمی حیران ہو جاتا ہے. اور انسانی ہمت پر سب موقوف ہے. حدیث شریف میں کہ اللہ کے بارے میں اچھا سوچا کرو کہ انشاءاللہ یہ بیمار ٹھیک ہوگا, انشاءاللہ یہ میرا بیٹا نیک بنے گا, انشاءاللہ ہمارے گھر میں کوئی سانحہ حادثہ نہیں. اس طرح سوچا کرو, الٹا نہ سوچا کرو. انا اوجد فی ظن عبدی بھی
قدسی حدیث ہے، میں بندے کے گمان میں پایا جاتا ہوں، جیسے وہ سوچے گا ایسے ہی کر دوں گا اس کے ساتھ. اس لیے قاعدہ یہ ہے کہ اچھا سوچنا، نیک سوچنا بغیر دلیل کے جائز ہے، برائی کے لیے دلیل چاہیے. لا الہ الا اللہ، اور بہت ہی زیادہ اللہ رب العالمین کے بارے میں مومن خوش دل رہے، خوشگوار کردار کر رہا ہے. ظاہر ہے جب اچھا عقیدہ رکھے گا، حق تعالیٰ سے خیر کی توقع کرے گا، تو اس کو شرم آ جائے گی، پھر گندے کام بھی نہیں کرے گا کہ سوچتے کیا اور کر کیا رہا ہے. آدمی کو خود شرم آ جاتی ہے، اس کا ضمیر اس کو ملامت کر لیتا ہے. وہ ہندوستان میں ایک ڈانسر ہے نا مشہور، تو اس نے حج کے لیے جاتے ہوئے ایک دکان پر رات کے 3 گھنٹے مزدوری کی، وہاں بیٹھ گیا، اس کو کہا مجھے 3 گھنٹے کے لیے، میں آپ کے ساتھ کپڑا بیچوں گا، ایسا ویسا، جب پیسے جمع ہو گئے اتنے جتنے حج کے لیے چاہیے، تو اس نے داخلہ کر لیا اور کہا یہ ڈانس کے پیسے تو حرام ہیں، میں مسلمان آدمی ہوں، ہماری شریعت میں ڈانس حرام، گناہ کبیرہ ہے، اس کے پیسوں سے میں کعبہ کیوں جاؤں؟ اتفاق سے میں وہی تھا جب وہ ڈانسر آیا تھا، اور جس طرح وہ رو رہا تھا اور جس طرح جو رسمت کو چوم رہا تھا، دنیا تھی اس کے ساتھ. تو میں نے کہا دیکھو اس کو بھی ایمان کہتے ہیں کہ اس پاک گھر میں آنے کے لیے کتنا ادب بجا لا ہے. اور ایک آدمی گلے میں زنجیر ڈالا ہوا، ہاتھ میں بنگڑیاں اور کانوں میں مورکیاں، کجل ایسا لگایا ہوا، اور پرانے میزن سے داخل ہوا، ایسا دیکھا کہ یہ کعبہ شریف ہے، اس نے کہا لا الہ الا اللہ. وہ جس طرح رویا، جیسے بڑچ بڑچ کے ساتھ چیخ چیخ تھی، جیسے مومن حدیث میں ہے نا اللہ کے پیروں میں گر پڑتا ہے، اپنی بندگی پیش کرتا ہے اور اپنے گناہوں سے معافی مانگتا ہے. ظاہر ہے ایمان جب دل میں موجود ہو کسی نہ کسی طرح وہ اثر دکھاتا ہے. اسی طرح جب یہ گناہگار جہنم میں جلیں گے تو ان کا ایمان آخر میں حق تعالیٰ کو ملائک کہیں گے کہ اللہ ان کے ہاں کچھ نہ کچھ ایمان تو تھا، حق تعالیٰ کہے گا نکالو ایمان کی وجہ سے. ایمان کی وجہ سے ان کو باہر نکالو جہنم سے، ایمان کے ساتھ نہیں جل سکتے. کچھ 500 سال، کچھ 200 سال، کتنے عرصے تک گناہ اس دوران جلس جائیں گے اور پاک صاف ہو کر باہر آئیں گے. جس وقت انبیاء شفاعت کریں گے، اور سب سے بڑی شفاعت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کریں گے، اور پیغمبر بھی کریں گے، چھوٹے بچے جو مومنوں کے مرے یہ بھی ماں باپ کو چھوڑائیں گے، قرآن کے حافظ بھی کریں گے، ایک عالم بھی پوری پوری امت کے برابر کرے گا. ایک عالم سے جتنے لوگوں نے فتویٰ مانگا، جتنے نے ان کے اقتداء میں نماز پڑھی، جنہوں نے وعظ سنا، جنہوں نے ان کی کتابیں دیکھی، فائدہ اٹھایا، ان تمام لوگوں کی شفاعت وہ کرے گا. حق تعالیٰ سے کہے گا کہ ان کو معاف کر دیں. حق تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوگا کہ اس ترتیب سے آپ آگے بڑھیں. قرآن شریف میں ہے کہ شفاعت میرے کہنے کے بعد کریں گے، جب تک میں نہ کہوں انبیاء بھی زبان نہیں کھول سکتے. بہت بڑی ذات ہے، بڑی طاقت، حیبت و جلال، جل جلالہ عم نوالہ. اللہ تعالیٰ انبیاء سے پوچھے گا، اولیاء سے پوچھے گا، ملائک سے، جبکہ سب اس کو معلوم ہے. ہو گئی شفاعت جی، ہو گئی. حق تعالیٰ کہے گا کچھ لوگ اب بھی ایسے ہیں جو بالکل کوئلہ ہو چکے ہیں، جھلس کے راک ہو چکے ہیں، اور ان کے دلوں میں بھی ایمان گزرا ہے،
اور ان کو نہ نبی جانتے ہیں نہ ولی نہ اور کوئی شخص، پر میں جانتا ہوں. اب تعالیٰ جہنم کو آرڈر دے دے گا باہر نکالو. جہنم جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ چڑھ کر اس کے شعلے باہر آ رہے ہوں گے دور تک. بخاری شریف میں اس طرح ہے کہ فتدعو قدمہ علیہا فتقولو قت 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 قت، تعالیٰ اپنی شان کے مطابق اپنا پاؤں اس پہ رکھ لے گا، ساری جہنم نیچے ہو جائے گی، مجال نہیں ہے شور و آگ. تقاد تمیز من الغیظ، اس سے پہلے تو پٹ رہی تھی غصے کے مارے، بالکل ختم نہیں ہوگی. لیکن جو مستحقین نار ہے، جن کے لیے قرآن نے خالدین فیہا کہا ہے، وہ رہیں گے. اور حقیقت یہ ہے کہ خلود ہمیشگی جہنم میں صرف کافر کے لیے. مومن مسلم جتنے بھی گناہگار ہوگا ایک نہ ایک دن باہر آئے گا. اور جب ہر طرف پورے پورے گروہ غول کے غول ہجوم کے ہجوم باہر جا رہے ہوں گے تو کافر پوچھیں گے یہ کیا ہوا، کہیں گے کہ یہ تو مسلمان ہیں، گناہوں کی وجہ سے پٹ گئے تھے، رل گئے تھے، جلائے گئے تھے، لیکن اب اللہ تعالیٰ کو رحم آیا، اس کی خاص صفت رحیمی اور صفت رحمت غلبے میں آئی اور ان کا اعلان کیا. اور کہیں گے کہ وہ ہمارا نہیں ہوگا اعلان، آپ تو کافر ہیں ابد الآباد، آپ نے کبھی کلمہ پڑھا ہی نہیں. تو کافر رو اب جا کے صحیح معنی میں روئیں گے، ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین، ہائے کاش کہ ہم بھی کچھ مسلمان ہوئے ہوتے اور ایمان لے آئے تھے. ایمان و اسلام بہت بڑی دولت ہے، بہت بڑی دولت. خود قرآن سے ثابت ہے کہ اگر یہ زمین سونے سے بھر دی جائے، اور حدیث میں ہے ایسی 10 زمینیں اور بھر دی جائے اور ایمان کے بدلے میں دینے کی کوشش کی جائے، ما تو قبل منا آدھے، اللہ فرماتے ہیں نہیں قبول ہو. ایمان چاہیے، سونے ہونے کی ضرورت نہیں. ایمان کو تر و تازہ رکھنے کے لیے اور ایمان کے شکریہ میں نمازیں پڑھی جاتی ہے، تلاوت ہوتی ہے، ذکر ہوتا ہے، خیر خیرات کی جاتی ہے، وقت پر پورے پائی پونے کے حساب سے زکات ادا ہوتی ہے، رمضان شریف کے فرض روزے رکھے جاتے ہیں. وہ زندگی میں موقع ملے، جان بھی ہو اور مال بھی ہو، تو حج بیت اللہ کیا جاتا ہے. اللہ اکبر و کبیرہ. جس گملے میں گلاب کا پودا لگا ہوا ہے یا چمبیلی کا، اس کو نرم رکھنا پڑتا ہے، وقت وقت پر پانی، کبھی کبھی تھوڑا بہت کھاد، کوئی مسالہ، کوئی دوا، تو وہ پودا ترقی کرتا ہے، کھلتا ہے، شگوفے آتے ہیں، کلیاں آ جاتی ہیں، خوبصورت پھول نظر آتے ہیں. اور اگر اس کو ویسے ہی چھوڑ دیا گیا تو وہ پودا غائب ہو جائے گا، اس کی جگہ جھاڑی آ جائے گی، کیکر نکل آئے گا. اسی طرح اگر مومن کو اور اس کے ایمان کو بغیر تربیت کے چھوڑ دیا گیا تو غلط نظریات اور غلط اعمال جھاڑی اور کانٹے دار کیکروں کی طرح اس کو تباہ کر دے. آپ یہ روڈ پہ چلتے ہیں نا، حیدرآباد جاتے ہیں، آپ دیکھیں اچانک ایک زمین شروع ہو جاتی ہے، باغ، فصل، ہرا بھرا، یہ کیا چیز ہے؟ یہ محنت ہوئی، تربیت کی گئی ہے. اس کے بعد پھر بڑی زمین ہوتی ہے، جنگل، دشت، کانٹے، جھاڑیاں، خراب حالات. یہ کون سی زمین ہے؟ یہ بغیر تعلیم و تربیت کے، اس پر محنت نہیں ہوئی نا. یہی حال مومن و کافر کی ہے. والذی خلقکم فمنکم کافر ومنکم مؤمن واللہ بما تعملون بصیر، خلق السماوات والارض بالحق وصورکم
فاحسن صوركم والیہ المصیر. اللہ تعالیٰ نے آسمان بھی پیدا کیے، زمینیں بھی پیدا فرمائی، اور تمہیں بھی پیدا کیے. ذرا سن لو آیت کیا کہہ رہی، فرمایا سب سے بہتر تمہیں بنایا ہے. یا اللہ، والذی خلقکم فمنکم کافر ومنکم مؤمن واللہ بما تعملون بصیر. خلق السماوات والارض بالحق. آسمان و زمین بھی اللہ ہی نے پیدا کیے، ان کا خالق مالک بھی کوئی اور نہیں. خلق السماوات والارض بالحق. آسمان و زمین اس لیے پیدا کیے کہ حق کو پہچانو، کہ اتنا بڑا کارنامہ اللہ کے سوا کسی کا نہیں. خلق السماوات والارض بالحق. آسمان و زمین پیدا فرمائے حکمت کے لیے، فوائد کے لیے، صلاحیتوں کے لیے. یہ کارآمد مخلوق ہے. ربنا ما خلقت هذا باطلا، یہ بیکار چیز نہیں ہے. سبحانک، تیری ذات پاک ہے کہ آپ نے کمی اور بیکار چیز پیدا کر. خلق السماوات والارض بالحق وصورکم، اللہ نے تمہاری شکلیں بنائی. اوہ کیا وہ، فاحسن صورکم، اور سب سے بہتر تمہاری شکلیں. وإلیہ المصیر، مگر یہ خوبصورت شکل، یہ جوانی، یہ سجاوٹ، یہ اختیارات، یہ چہل پہل، یہ زندگی، یہ ہمیشہ نہیں، وہاں جانا ہے، جھاڑو پھری جانے والی. وإلیہ المصیر، لا الہ الا اللہ. آدمی اپنے صحت پر کیا ناز کرے گا؟ آدمی اپنی عمر پر کیا اعتماد کرے گا؟ آدمی اپنے عہدے پر، مال و دولت اور چند روزہ خوشیوں پر کیا مغرور ہوگا؟ وإلیہ المصیر. یا لو ما فی السماوات و ما فی الارض وہو بکل شیء علیم. آسمان و زمین کی ہر چیز جانتا ہے، تو ہمیں نہیں جانتا؟ ہمارے کرتوت معلوم نہیں ہے. ویا لو ما تسرون و ما تعلنون واللہ علیم بذات الصدور. اللہ تعالیٰ تو راز اور بھید جو دل و سینے میں وہ جانتے ہیں. لا الہ الا اللہ. دنیا کے اشیاء، دنیا کی خوبیاں خواب کی طرح ہے. جیسے آدمی خواب دیکھتا ہے بہترین محل ہوتا ہے، اس کے ہر طرف باغات ہے، چلتی ہوئی شیرین پانی کی نہریں ہیں، خوشگوار ہوائیں ہیں، اور بڑی خوشی اور آرام کی فضا ہے. لیکن جب آنکھ کھلتی ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. ایک شاعر کیا عجیب بات کرتا ہے، یار ارمان ہے، دار الملم میں بہاں، دار الملم میں بہاں، ایک خالی گھر ہے جس میں میں ایک نقشہ دیکھ رہا ہوں. فما صدقت عینی فیما رأت ولا کذبا. کہتے ہیں خالی گھر تھا اور اس میں محبوبے کا خیال آیا، معشوق کا، بڑا خوش ہوا کہ آہا کتنی محبت اور وصل ہے. لیکن جب آنکھ کھلی تو کچھ بھی نہیں تھا. تو کہتے ہیں میری آنکھ نے جھوٹ نہیں بولا مگر سچ بھی نہیں ہے. جھوٹ اس لیے نہیں بولا کہ خواب تو آیا ہے نا، اور سچ اس لیے نہیں ہے کہ اب کہاں ہے. دار الملم میں بہا طیف یحددنی فما صدقت عینی فیما رأت ولا کذبا. دنیا کیا چیز ہے؟ قل متاع الدنیا قلیل. آپ فرمائیے دنیا اور دنیا کا ساز و سامان چند روز آئے. والآخرۃ خیر لمن اتقا. پرہیزگاروں کے لیے، گناہوں سے بچنے والوں کے لیے آخرت بہت بڑی
عزت اور خوشی کی جگہ ہے، اللہ وہاں کا آرام اور سکھ نصیب فرمائے. آہا دنیا کیا ہے، دنیا کی حکومت ہے کیسے ہل رہی ہے. ابھی اخبارات لکھ رہے ہیں 24 گھنٹے اہم ہے، یہ اہم ہے، وہ اہم ہے. ہم ہیں چست جو بگزرد، شیخ سعدی فرماتے ہیں، ہم ہیں چست جو بگزرد، یہ جو کچھ ہے یہ گزر جائے گا. بخت و تخت و امر و نہیو گیر و دار، یہ حکومت ہے، سلطنت ہے، اختیارات اور یہ عارضی اقتدار، اس کا نام و نشان نہیں ہوگا. اس سے پہلے کم گزرے ہیں کیا، ان کا کیا حال ہوا. زعم الذین کفروا الن یبعثوا، جیسے دنیا کا مغرور بادشاہ فرعون وقت سمجھتا ہے کہ بس میں ہوں گا، میرے اختیارات ہوں گے، مجھے کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. اس طرح کفار بھی کہتے ہیں کہ بس ایک دفعہ جب ہم گئے ختم، دوبارہ کوئی زندہ نہیں کر سکتا. زعم الذین کفروا ان یبعثوا قل بلى وربی لتبعثوا، آپ کہے میرے رب کی قسم تم دوبارہ اٹھائے جاؤ گے. ثم لتنبئن بما عملتم، پھر تمہارے اعمال کا پورا بتایا جائے گا. وذلک علی اللہ یسیر، اور یہ دوبارہ زندہ کرنا اور دنیا کا سارا حال بتانا یہ اللہ کے لیے آسان ہے. ووجدوا ما عملوا حاضرا، جو کچھ انہوں نے کیا سب کچھ موجود ہوگا. مال هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاه، اس تحریر کو کیا ہوا، ذرہ ذرہ چھوٹے چھوٹے اعمال، نیکی کے ہو یا گناہ کے ہو، سب عام موجود ہیں، کوئی چیز چھوڑ ہی نہیں رہا ہے. اوہ لا الہ الا اللہ، یوم تجد کل نفس ما عملت محضرا، تود ان لو ان بینہا و بینہ امدا بعیدا. پھر کہیں گے کاش کہ اس تکلیف، اس گناہ اور اس انجام سے مجھے کہیں دور لے جایا جائے. استغفر اللہ. اب تو گھبرا کے تو کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جاؤ گے. وہاں ایسا سفر کرو اور اس طرح جاؤ کہ اعزاز و اکرام کے ساتھ. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون، جن لوگوں نے ایمان لایا اور پھر ایمان کے تقاضوں پر ڈٹے رہے، ایمان کو جانے نہیں دیا. استقامت کا یہ معنی ہے کہ آدمی مضبوط رہے. لا الہ الا اللہ، لا الہ، استقامت ایک نعمت ہے. ذرا سی بات ہو جاتی ہے تو یہ تبدیل ہو جاتے ہیں، تھوڑا سا پریشر بڑھ جاتا ہے، توبہ توبہ. یا سوات میں شریعت نافذ تھی ہو، یا سوات کے لوگ روڈوں پر بے گھر بے در پریشان کیے گئے. یہ شریعت کی توہین، بے ادبی، بے حرمتی، استقامت نہیں. جب بادشاہ وقت میں استقامت نہ ہو اور وہ دباؤ قبول کرتا ہو تو پھر عوام اور رعایا کا محفوظ رہنا بہت مشکل ہے. تو اس مقصد کے لیے شریعت مقدسہ نے
عمر بھر میں ایک حج فرض فرمایا ہے اور زیادہ سے زیادہ حج ایمان توبے اور صلاح عمل کے لیے جانا حلال ذرائع سے بہت بہترین عمل ہے، اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے. جو وہاں نہ جا سکے تو ان کے اوپر بشرط توفیق قربانی واجب ہے، ہر صاحب نصاب پر قربانی واجب ہے. کسی زمانے میں 7.5 تولے سونا، اب تو 1 تولہ آج اخبار میں 35,000 روپے کا ہے. اور قربانی میں جو گائے کٹے گی یہاں ہمارے یہاں وہ بھی 35,000 کی، 1 تولے کی گوئے گی ایک گائے. اور چاندی 52.5 تولے یہ نصاب ہے، اور اس کے برابر سرمایہ نقدی سکرائے جل وقت یا اس کا ساز و سامان موجود ہو قربانی واجب ہے. ایک گھر میں 5-6 افراد ہیں، سب کما رہا ہے، لیکن والد زندہ ہے اور اس نے بیٹوں کو علیحدہ نہیں کیا ہے، سب ایک چولہے پہ کھانا پکتا ہے اور ایک ہی جگہ بیٹھ کر کھانا کھاتے ہیں. تو امام ابو حنیفہ کی فقہ میں یہ ایک گھر ہے، اس پورے گھر کی طرف سے ایک قربانی کافی. لیکن دوسرے ائمہ کہتے ہیں کہ نہیں، جب کما ہی رہے ہیں تو علی کل فرد قربانی واجب ہے. فتویٰ تو وہی ہے جو ابو حنیفہ نے کہا ہے، اعلام الاعلام بان الفتویٰ مطلقا علی مذہب الامام. رسالہ ہے میرا الحمدللہ. او یقال اعلام الاعلام الاعلام والاعلان بان الفتویٰ مطلقا علی مذہب النعمان. لیکن فقراء اور مساکین کا اس میں فائدہ ہے کہ علی کل فردن اور ائمہ کے ارشاد کے مطابق تمام صاحب مال کمانے والے سب قربانی کر لیتا کہ زیادہ سے زیادہ قربانیاں ہوں. اس زمانے میں تو مسلمانوں کا خون ہو رہا ہے جگہ جگہ، تو اگر جانوروں کی قربانی دل سے اچھی نیت سے عمدہ کمائی سے کر لی جائے تو شاید یہ عذاب رک جائے. یہ قربانی تو اس مقصد کے لیے تھی. حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام ایک بڑے ابتلاء میں آ گئے تھے. حق تعالیٰ نے ان کو کہا تھا کہ اسماعیل کو ذبح کرو، اور جب حضرت نے پورے دل ارادے اور عزم جزم کے ساتھ اس پر عمل شروع کیا، قرآن کریم میں کہ اسماعیل علیہ السلام نے بھی کہا یا ابت فعل ما تؤمر، ابا جان آپ وہی کریں جو اللہ کا حکم ہوا ہے، آپ اس میں سوچے نہیں. ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، انشاء اللہ میں جم کے رہوں گا، ہلوں گا بھی نہیں. فلما اسلما وتله للجبین، آئے قرآن پورا نقشہ کھینچ دیا. فلما اسلما، جب دونوں باپ بیٹے گردن نہاد و تابے دار ثابت ہوئے، وتله للجبین، اور اسماعیل علیہ السلام کو اوندے منہ ڈالا تاکہ چہرہ مبارک سامنے ہو تو باپ بیٹے پہ چوری چلا سکتا ہے، کہیں لچک نہ آئے، ہاتھ میں کمزوری نہ آئے. ناديناه ايا ابراهيم، میں نے آواز دی کہ ابراہیم قد صدقت الرؤيا، آپ نے خواب کو سچا کر کے دکھایا. اور آگے چل کر فرمایا وفدیناہ بذبح عظیم، اور ہم نے ان کے بدلے میں جنت سے مینڈا لا کے دیا کہ بس اسماعیل معاف، ان کے بدلے میں یہ مینڈا کاٹو
اور یہ ایسا مینڈا ہے کہ اب قیامت تک مینڈے بکرے اونٹ گائے بچڑے بین سے سب چیزیں قربان ہوگی. اللہ فرماتے ہیں یہ قربانی ختم ہی نہیں ہوگی. پورے جہان میں کتنی قربانی ہو رہی اور کب سے شروع ہے. ہمارے پیغمبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال دو مینڈے ذبح کرتے تھے, اور ایک موقع پر جب آپ نے ایک مینڈا ذبح کیا فرمایا یہ محمد اور ان کے خاندان کی طرف سے, اور جب دوسرا کاٹنے لگے تو آپ نے کہا ہاذا مم لم یضح من امتی, میری امت کے جو لوگ آج قربانی نہیں کر سکتے فقراء مساکین یہ ایک ان کی طرف سے میں خود کرتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. اور حجۃ الوداع کے موقع پر رمضان شریف سے ہی آپ کو اطلاع ہو گئی تھی کہ سفر آخرت ہے. آپ نے حضرت علی کو بھیجا تھا اور یمن سے 100 اونٹ منگوائے تھے. بخاری شریف میں ہے کہ آپ نے باقاعدہ آستین چڑھایا, آپ کے ہاتھوں کا سفیدا چودھویں کے چاند کی طرح چمک خوبصورتی چمک رہی تھی, اور آپ نے نیزہ ہاتھ میں لیا اس کو دیکھا کہیں وہ نہ ہو پست نہ ہو کہیں ایسا نہ ہو کہ نہ کاٹنے والا ہو, اس کو دوبارہ تیز کیا. اور اونٹ قطار کے قطار کھڑے تھے, باقاعدہ اونٹ آپ کی طرف لپک گئے نمبر سے آتے رہے, صحابہ سب حیران رہ گئے. اور آپ نے فرمایا یہ میرے جد امجد ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے, انہوں نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل کو اس شان سے پیش کیا تھا, اور ان کی قربانی ایسی قبول ہو گئی ہے کہ اب مجھے بھی حکم ہے. آپ نے 63 اونٹ اپنے ہاتھ سے نہر فرمایا, وہ جو اونٹ کا گھٹنا باندھ کے کھڑے کھڑے سینے میں نیزے لگاتے اس کو نہر کہتے ہیں. گائے بھینس بکری مینڈے تو ذبح ہوتا ہے, اونٹ نہر ہوتا ہے. 63 اونٹ اپنے ہاتھ سے بڑے بڑے قصائی اور جزار آپ کی عظمت کو سلام کرتے سر جھکاتے, اور جو باقی بچے تو آپ نے علی کو کہا پورا کرو. اتنے زیادہ آپ نے اس لیے کاٹے کہ ہر سال زندگی کے ہر سال کے بدلے میں ایک قسم کا اونٹ. اسی سے محدثین نے استدلال کیا ہے کہ آپ کی وفات اور عمر 60, 61, 62, 63, 64, 65 سب روایتیں ہیں, لیکن اصح 63 سال والی. اللہ اکبر و کبیر. آپ نے فرمایا یہ قربانی کا خون زمین پر جب گرتا ہے اس کے گرنے سے پہلے جس کی قربانی ہو اس کی مغفرت کا اعلان ہو جاتا, اللہ کو بہت پسند ہے. اور آپ نے فرمایا ہر قطرے پر ایک نیکی لکھی جاتی ہے, اور پھر فرمایا یہ سنت و ابیکم ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام سب کے بڑے, ان کی سنت ہے, انہوں نے بہت بڑی قربانی دی تھی, اللہ نے وہ قبول کیا, اس پر رضامند ہوئے ہیں. باقی قربانی کے مسائل ہمارے اکثر المناسک میں بھی ہے, اور کسی کسی نماز میں بھی بیان کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے, اور بہت سارے مسائل چپ بھی گئے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ وسلم علی رسول الکریم ونبی الامین وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله, فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما, ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. وقال الله تعالى واتموا الحج والعمرة لله
وقال الله تعالى الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الحج يغسل الذنوب كما يغسل الماء الدري. وقال صلى الله عليه وسلم الحج المبرور جزاؤه الجنة. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد قديم كريم ملك بر ورب رؤوف رحيم. الحمد لله جل وعلا وصلى الله وسلم على رسوله المصطفى ونبيه المجتبى وأمينه على وحي السماء وعلى آله النجبى وأصحابه الأتقياء أفضل الخلائق بعد الأنبياء ومن بهديهم اقتدى وبآثارهم اقتفى من المفسرين والمحدثين والفقهاء إلى يوم الجزاء ما بعد. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم لو كنت متخذا غير ربي خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا ولكن خلة الإسلام أفضل. رواه البخاري. وقال صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر. رواه أحمد في المسند. وقال صلى الله عليه وسلم عثمان استحيت منك ملائكة الرحمن. رواه الطبراني في موجمع الكبير. وقال المحدثون سانيده جيدة. وقال لعلي أنت مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي. رواه الشيخان. وقال صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي فإن أحدكم لو أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نزيفا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. انہوں نے لکھا ہے کہ میرے بھائی باہر ملک میں اور ویزے کی کچھ پریشانی ہے، دعا فرمائے اللہ آسان کر. کچھ دن پہلے میں نے آپ کا بیان سنا تھا، وظیفہ بتایا، وظیفہ نیک کام کے لیے، اس وظیفے میں چار فات بتایا. یہ وہ جو پیچھے لوگ بیٹھتے ہیں ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ آپ کو وظیفہ درست کر کے دیں. کیا عورتوں کو بالوں میں دو چوٹیاں بنانے کی اجازت ہے؟ اس میں کوئی ممانعت تو نہیں. عورتیں بال بکھرے رکھیں یا منڈیاں بنائیں یا منڈیوں کو دو تین حصوں میں تقسیم کرے، ان کو چوٹیاں کہتے ہیں. البتہ کہتے ہیں کھڑی چوٹیاں بنائے، کھڑی چوٹیاں، یہ نامناسب بات ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ کھڑی چوٹیاں شیطان کی گھوڑیاں ہیں. کیا عورتوں کو بالوں میں چاہیے ختم؟ کیا امام جب مسجد کے اندر داخل ہوتا ہے تو نمازی کے پاس پہنچنے سے پہلے کھڑا ہونا چاہیے؟ اگر کوئی ایسی بات نہیں ہے، بات یہ نہیں ہے، یہ جو کھڑے ہوتے ہیں یہ اکرام میں نہیں، یہ راستہ دینے کے لیے. اور بزرگوں کی آمد پر قیام ہے یا نہیں، اختلافی مسئلہ ہے. درست بات یہ ہے کہ نہیں ہونا چاہیے، ہمارا مسلک بھی یہی ہے. تاہم لوگ اس وجہ سے کہ بآسانی گزر جائے اپنی جگہ تک، اس بہانے جو قیام ہو اس پر اکرام کا اجر بھی ملے گا. جو شخص قاعدے میں اشہد اللہ پڑھ لے تو دائیں ہاتھ کی شہادت کی انگلی اٹھا لے
اور اللہ پر تھوڑی سی ڈھیلی کریں آہستہ آہستہ، یہ بہتر طریقہ ہے. اور تین انگلیوں کا حلقہ باندھ دیں اور انگوٹھا بھی مٹھی میں لے لیں. باقی یہ بھی طریقہ ہے کہ انگلی اٹھائے اور پھر رکھے اور پورا ہاتھ سیدھا کرے، اور یہ بھی طریقہ ہے کہ انگلی اسی طرح ہی کھڑی رہے. تین طریقے مولانا عبدالحی صاحب نے شرح وقائع کے حاشیے میں نقل کیے. ما تقول فی کلام النبی ما ربی فی المعراج اکان مشافع او من وراء الحجاب، هذه مسئلہ صارت مختلفہ بین اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. فابن عباس و جابر و احمد یقولون مشافع، و اما سواہ من الائمہ والامہ فیقولون بالحجاب ولیکنہ حجاب نورانی. حج بدل کرنے والا تمتع کر سکتے ہیں؟ نہیں، فتویٰ یہ کہ کر سکتا ہے اگر خاتون کو ماہواری ہو اور طواف زیارت بھی باقی ہو، مگر وہ کم ہو اور فلائٹ کا ٹائم ہونے والا ہو تو وہ حنفیہ کے نزدیک نہا دھو کے پاک صاف کپڑے پہن لے اور لنگوٹ یا نیچے کس لے اور حرم آ کر کے طواف کر لے اور بعد میں اس طواف کا دم دے دے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے فتاوا میں اسی پر حنفی موقف پر سخت ضرورت سے فتویٰ دیا ہے. اس زمانے میں تو فلائٹ آگے پیچھے ہو سکتے ہیں، تھوڑا مؤخر کریں. آ حضرت کے چچا نے جو لونڈی آزاد کی تھی اس کا نام کیا تھا؟ سویبا، سوبیا نہیں ہے، سویبا. وہ جنین بہت آتی ہے، میں کم کھانا کھاتا ہوں، چلتا پھرتا بھی زیادہ، اب تو اور زیادہ شروع ہو چکی. یہ بالکل غلط ہے، یقیناً آپ کا خوراک عام انسانوں سے زیادہ ہے. ہمارے نسیم خان ہے، وہ کھانے کے دوران بھی سویا ہوتا ہے، ایک نوالے سے دوسرے نوالے کے درمیان سو جاتا ہے. اس سے آپ مشاورت کریں، اس کے پاس کوئی نسخہ ہوگا. ہم لوگوں کو خدا حافظ کہنا چاہیے، اللہ پہ خدا حافظ کہنا چاہیے. خدا حافظ میں کیا چیز ایسی ہے کہ وہ کیا کہنا چاہیے؟ اصل میں منکر حدیث کا جو فتنہ ہے، انہوں نے لفظ خدا پہ اشکال کیا ہے اور اعتراض کیا ہے. ان سے متاثرہ کمزور علم کے علماء اور عوام، انہوں نے لفظ خدا چھوڑ دیا ہے، جو غلط طریقہ ہے. لفظ خدا عربی کے بعد سب سے زیادہ مستعمل ہے، اور 1400 سال سے جو اسلام آیا ہے اس میں خدا، خداوند تعالی، کردگار، پروردگار، خاون تعالی مستعمل ہے. تو یہ اعتراض ایسا بھونڈا اور فضول ہے جیسے کوئی کہے کہ قرآن کا ترجمہ اردو میں نہیں ہونا چاہیے، فارسی اور پشتو میں. جیسے وہ غلط کہتا ہے، اس طرح اللہ تعالیٰ کے لیے لفظ خدا کے استعمال پہ اعتراض کرنے والے بھی غلط کہتا ہے. مسلمانوں پر آج جو مشکل حالات ہیں اس کی کیا وجوہات ہیں؟ دین کی طرف کم توجہ ہے. مہدی کے بارے میں کتابیں لکھی گئی، فتنہ دجال بھی برحق ہے. کیا یہ حدیث سے ثابت ہے کہ جو شخص فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے تو اس کے اور جنت کے درمیان صرف موت آئے؟ یہ ٹھیک بات ہے، مگر فرضوں کے بعد کا مطلب کیا ہے؟ کہ جن فرائض کے بعد سنتیں ہیں، سنتوں کے بعد. فما یکون بعد السنۃ یکون بعد المکتوبہ لأن السنن من مکملات المکتوبات. شمس الائمہ سرخسی مبسوط میں اور ابو بکر بدائع میں اور ابن الحمام فتح القدیر میں لکھتے ہیں کہ جن فرائض کے بعد سنتیں ہیں ان کے بعد پڑھنا چاہیے. بیٹھ کر آیت الکرسی پڑھی جا رہی ہے، سنت مؤخر ہو رہی ہے، غلط طریقہ ہے، خلاف سنت. آمین. دعائیں فرمائیے. حدود میقات میں رہنے والے کے لیے حج افراد بہتر ہے یا قران؟ دونوں برابر ہے، دونوں کی نیت باندھ دیں، یعنی حج اور عمرہ دونوں کی نیت کرے تو قران ہے، اور صرف حج کا احرام باندھ دے تو افراد ہے. اور قران پہ تو قربانی ہوگی لازم، افراد پر قربانی نہیں ہے. اگر ایک گھر میں تین آدمی کمانے والے
اور تینوں شادی شدہ ہے اور ہر ایک کے پاس چار تولے سونا ہے، اس پر کتنی قربانی؟ قربانی ایک ہی آتی ہے، ہر فرد پر قربانی آنا چاہیے. سینما گھر جہاں پر فلمیں لگتی ہے، کیا سینما گھروں میں کاروبار کرنا، کینٹین وغیرہ، سینما اسلام کے خلاف سازش فحاشی کا اڈا ہے، اور وہاں کے لوگوں کو چائے پلانا اور کانٹین ان کے لیے کھولنا برابر کا گناہگار ہو. اگر قضا نماز میں دعا قنوت بھول جائے یا سجدہ سہو میں مغالطہ ہو جائے کہ ایک سجدے کی یا دو سجدے، صورت میں کیا کرنا چاہیے؟ دعا قنوت بھول جائے تو سجدہ سہو کر لے، اور سجدہ سہو بھی بھول جائے تو اللہ معاف کر لے. سجدہ سہو دو دفعہ نہیں ہے، ایک دفعہ ہے. ایک شخص سورج نکلنے سے کچھ لمحے پہلے نیت باندھتا ہے، نیت پڑھنے کے بعد سورج نکل آیا، کیا اس شخص کی فجر ادا ہو گئی؟ درست بات یہی ہے کہ فجر برقرار ہے اس کی، اگر جس میں نزا بہت شدید ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، لمبی زندگی دے، عزت کے ساتھ، عبادت کے ساتھ، خوشیوں کے ساتھ. پوچھنے کے زارف نام رکھنا کیا درست ہے؟ مگر آپ نے زارف زوا سے لکھا ہے، زا سے ہونا چاہیے یا زال سے ہونا چاہیے، مگر ظریف درست ہے تو زارف بھی صحیح ہوگا. اشراق چاش اوابین کے نوافل زیادہ کتنے پڑھ سکتے ہیں؟ اشراق دو رکعت، چار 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 بارہ، بہتر ہر روز چار اکٹھی ہے. اوابین کم از کم چھ، زیادہ سے زیادہ بیس. کیا عصر و مغرب کے درمیان قضا نماز ادا کی؟ معلوم قضا جائز ہے، نامعلوم قضا نہ پڑے. بخاری شریف کا مستند ترجمہ کون سا ہے؟ شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب کی تقریر بخاری. تاریخ عالم اردو زبان میں کون سی بہتر ہے؟ اصح السیر. شیطانوں کو کنگریاں مارنے کے لیے شیطان کے آس پاس سے کنگری اٹھانا مکروہ ہے، مزدلفہ سے لانا پڑے گا. عرفات کے دن ظہر اذان نماز اکٹھی اگر امام تک پہنچ گئے، ورنہ ظہر کی نماز ظہر میں، عصر کی نماز عصر میں، اپنے اپنے خیمے میں. حق مہر سنت کے مطابق موجود وقت میں کتنی بنتی ہے؟ ہر شخص کی توفیق پر ہے. جو کروڑ پتی ہے وہ ایک کروڑ مقرر کرے، جو لکھ پتی ہے وہ بیس لاکھ پچیس لاکھ مقرر کرے. حق مہر فریقین تازی خوشی سے دے کر لے، اتنا کم نہ ہو کہ خاتون کی بے عزتی ہو، اتنا زیادہ نہ ہو کہ لڑکا کبھی دے ہی نہ سکے، کیونکہ مہر واجب الادا ہے. گھر کی خواتین کے زیورات کی زکات مرد نکالتا ہے لیکن اسے استعمال خواتین کرتی ہے، کیا ایسی صورت میں خواتین پر قربانی فرض ہے؟ جو مالک ہے زیورات کا، یا مرد ہوگا یا عورت ہوگی، ان پر قربانی واجب ہے. اگر خواتین زیورات کا مالک مرد کو بنا دے تو پھر ان پر قربانی لازم ہے؟ جی ہاں. ہاں، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، مرحومین کی طرف سے قربانی بہتر ہے، باعث اجر و ثواب ہے، بہت مبارک ہے. دعا مانگتے وقت پہلے اللہ کی تعریف، درود شریف، پھر دعا آخر میں درود، دعا ختم کیجیے. کیا شروع میں درود پڑھنا بدعت ہے؟ خلاف سنت ہے، یہی معلوم ہو رہا ہے کہ بدعت ہے. آپ ناراض بھی ہوئے اس شخص پر نا، اور اس کو کہا عجلتا، اجلت کیا آپ نے، ذات آؤ فاحمد ربک. جب دعا کرنے لگو پہلے الحمدللہ پڑھو، ثم صل علی النبی، پھر درود شریف، ثم صل تجب، پھر دعا کر، قبول ہوگی. آج کل یہ رواج بن گیا ہے کہ مسلمان ہوتے ہوئے عیسائی کو اپنا ملازم بناتے ہیں، ان کے ساتھ کھانا پینا بھی کر کر گفتگو تشنا رہ گئی. ہم نے بہت بعد نماز جمعہ آپ سے گزارشات کی تھی اور کہا تھا ہمارے دفتر میں ایک ملازم جو کہ عیسائی ہے، وہ چائے کی پتی کو بھی اپنے ہاتھ سے نچوڑ کر چائے پلاتا ہے، اور دوسرے ایک ہندو افسر کے ساتھ جب ہم کھانا کھاتے ہیں تو پہلے پلیٹ سے وہ بوٹی خود کھاتا ہے اور اس کی بچی ہوئی بوٹی ہم کھاتے ہیں. آپ نے کہا تھا اگلے جمعے اس پر تفصیل سے. ٹھیک ہے، اہل کتاب کے ہاتھ کا کھانا کھانا، ان کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھانا جائز ہے، مگر ہندو اہل کتاب نہیں ہے، اور اس زمانے کے عیسائی بھی لا مذہب ہے. جہاں تک ہو سکے ان سے دوری اختیار کرنا اور ان سے پرہیز کرنا ایمان کے لیے بہتر ہے. شدید مجبوری ہو، عزت خطرے میں ہو،
ایک آدھ وقت ایسا ہوا تو شاید اللہ معاف فرمائے، پھر وہ اپنے کافرانہ ہاتھ، ناپاک ہاتھ چائے نچوڑتا ہے، بوٹیاں نکالتا ہے اور آپ بھی اس میں ہاتھ ڈالتے ہیں اور کھاتے ہیں، تو بظاہر یہ بات نامناسب معلوم ہو رہی ہے. پرہیز بہتر ہے. ایک لڑکی نے اپنی خالہ کا دودھ پیا، جس لڑکے نے ساتھ ہی دودھ پیا، کیا اس لڑکے کا نکاح اس دودھ بہن کے علاوہ اس کی دوسری چھوٹی یا بڑی بہنوں سے ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، جس لڑکی نے دودھ پیا، وہ لڑکی جس خاتون نے دودھ پلایا، اس کے تمام محارم پر حرام ہے، لیکن پینے والی لڑکی کے علاوہ جو بہن بھائی ہے وہ اس خاتون اور اس کے بچوں کے کچھ بھی نہیں لگتے، اس لیے نکاح درست ہے. احتیاطاً یہ دوبارہ لکھ کے ہمارا دارالافتاء میں دے دیں. غلیل بندوق یا نیزے سے کیا گیا شکار، بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ کر درست اور صحیح. تجدید نکاح کن صورتوں میں ہے؟ جب ایمان ہل جائے. اگر کوئی آدمی مثلا دبئی میں رہتا ہو اور ان کا اہل خانہ پاکستان میں ہو، اور فون کے ذریعے کہہ دے کہ میرے پیسے بیچ کر تم میری طرف سے قربانی کر لو، ہو سکتا ہے؟ جی ہو سکتا ہے، ایسا ہی تو ہوتا ہے. میری بہن کو کئی سالوں سے جنات نے پکڑا ہے، ان سے نجات کے لیے کوئی مؤثر ویر بتائے، میں یہ کام نہیں جانتا. جنات اور سحر کے لیے مجھ سے رجوع نہ کرے. اگر کوئی شخص اپنے اوپر جرمانہ لازم کرے، مثلاً وہ کہے کہ اگر میں نے فلاں گناہ کیا تو میں اتنی رکعت نماز پڑھوں گا، یہ نظر میں داخل ہے؟ جی ہاں. اور جب وہ گناہ خدا نخواستہ ہو جائے تو اتنی رکعت نفل پڑھنا لازم ہو جائے گی. حج کے دوران قضا عمری پڑھ سکتے ہیں؟ جی پڑھ سکتے ہیں. کوئی شخص حیض کے پانچویں دن جمع کرتا ہے تو اس کے لیے کیا سزا ہے؟ پتہ نہیں کہ آپ کیا پوچھ رہے ہیں. ایک شخص حرام کاروبار ترک کر کے حلال کاروبار کرتا ہے، لیکن اس حلال کاروبار کو شروع کرتے ہوئے جو سرمایہ لگا ہے وہ سابقہ حرام کاروبار سے حاصل ہے، بہرحال یہ کاروبار اول سے آخر تک گندا و پلیت ہے. اکثر غیر مقلد کچھ دیوبندی حضرات بھی کہتے ہیں کہ حدیث نبوی میں کہ سمندر میں موجود مخلوق حلال ہے، اس قسم کی کوئی روایت نہیں، جھوٹ بول رہے. لہذا جھینگا اور کیکڑا وغیرہ کھانا حرام نہیں ہے، وہ جھوٹ ہے. سوائے مچھلی کے اور کوئی چیز دریائی حلال نہیں، سب کے سب حرام ہے. مفتی صاحب، کیا یہ بات درست ہے کہ اسرائیل پہلے بار موسیٰ کے پاس روح قبض کرنے آئے تو موسیٰ علیہ السلام نے ان کو تپڑ مارا؟ بالکل تپڑ مارا، آنکھ پھوڑ دی ان کی. بخاری میں ففق و آئینڈ ہو، حضرت نے سمجھے کہ کوئی اسرائیلی یا قبطی ہے، ڈرانے آیا ہے، پہچانا نہیں. حضرت گھر پہ کام کر رہے تھے، بہت ضروری، دروازے پر دستک دی، باہر حضرت آئے، کیا ہے؟ کہا روح قبض کرنے آئے. تو حضرت آگے بڑھے، پکڑا اور ایک لگایا، اس کی آنکھ پھوٹ گئی. ایک ہی آنکھ سے اللہ کے حضور پیش ہوا، کہا آپ ایسے بندے کے پاس بھیجتے جو پٹائیے لگاتے ہیں؟ لا یرید الموت. حق تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو کہا کہ یہ تو میرا فرشتہ تھا، انسانی شکل میں آیا تھا. معلوم ہوا کہ انبیاء علیہ السلام حال کو بھی نہیں جانتے، سامنے موجود ہے اور یہ کہتے غیب دان ہے. وہ مولانا روم اس لیے کہتے ہیں کہ علم موسیٰ چوب وقت در غیب بند، جب موسیٰ غیب دان نہیں ہے، علم موشی کے بود در غیب اند، دوسرے چوہے کہاں سے غیب دان ہو گئے؟ اتنے بڑے پیغمبر، صاحب شریعہ، صاحب توریت، کلیم اللہ، وقت کے جلیل القدر، رسول مرسل، اور ان کو معلوم نہیں ہے کہ یہ ملک ہے. حق تعالیٰ نے کہا آپ ایسا کرو، سامنے بیل کھڑا ہے، اس پہ ہاتھ پیر دو، ہر بال پر ایک سال ہو جائے گا. حضرت نے پوچھا پھر کیا ہوگا؟ کہا پھر بھی مرو گے. کہا جب پھر بھی موت ہے تو ابھی ٹھیک ہے. بعد حضرت کے اذان کے بعد جو دعا پڑھی جاتی ہے اس میں آتے محمد علی الوسیلہ، وسیلہ جنت میں ایک درجہ ہے بہت عالی شان، آپ نے فرمایا وہ ایک بندے کو ملے گا، اور میرے لیے دعا اذان کے بعد کرو
مجھے امید ہے وہ مجھے ہی ملے گا. قرآن خوانی میں مکمل قرآن پڑھا گیا اور مختلف حضرات نے سجدہ تلاوت کی, جس نے سجدہ تلاوت کی وہ سجدہ کرے گا یا پھر گھر جا کے. سجدہ واجب ہے, علی الفور نہیں ہے, علی الطراق ہے, بعد میں رہ گیا تو بھی کرنا پڑے گا. لکھا ہے کہ آپ کو پچھلے دن میں پرچی دی تھی, اہلیہ کی طبیعت بہتر ہے, نماز میں کچھ کوتاہی ہوتی ہے طبیعت خراب ہو جاتی ہے, چھوٹے بچے پیشاب کرتے, کیا ان کی نماز ضروری ہے یا جسم کا متاثر ہے اس کا؟ جی ہاں, جسم کا متاثر ہے, ایسا دعایا کر کہ صحت عمر میں برکت ہے آپ کو, حرمین کی بار بار حاضری, آمین اللہم آمین. 10 ماہ سے روزگار کی تلاش میں ہوں, صبح و شام ابو داؤد کی دعا کا ورد کر رہا ہوں, استغفار بھی بڑھا ہوں نا, میں بھی دعا کرتا ہوں انشاءاللہ اللہ آپ کو حلال کا بہترین روزگار عطا فرمائے, آپ کو ساتھ خیریت کے حج کی سعادت نصیب فرمائے اور پوری برکت عطا فرمائے, آمین. میں آپ کا پکا مقتدی ہوں, جو شب جمعہ میں جمعہ میں مدین سے آتے ہیں, میرے سارے اہل عیال کے لیے حج عمر کی دعا فرمائے, آمین. اللہ نصیب فرمائے سرام کو. میں 9ویں کلاس میں پڑھتی ہوں, میں بہت پریشان ہوں, میں اپنے سبق یاد کرتی ہوں تو مجھے یاد نہیں ہوتا, بہت کوشش کر کے یاد کرتی ہوں تو پھر بھول جاتی ہوں. میں 5 وقت کی نماز پڑھتی ہوں, مجھے ایسا وظیفہ بتائیے, سبق میں بیٹھنے سے پہلے 3 دفعہ سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم پڑھ لے, اور سبق ختم کرتے وقت جب مطالعہ پورا ہو جائے اٹھنے لگی اس وقت 3 دفعہ پڑھو, رب زدنی علما, رب زدنی علما, رب زدنی علما. مغرب اور عشاء کے درمیان 6 رکعت نفل پڑھ کر ان کا ثواب امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ یا امام الاثر مولانا انور شاہ صاحب کی روح کو بخشے, اور پھر اللہ سے دعا کرے کہ رب کریم میرا حافظہ مضبوط کرے اور یہ جو دنیا کے امتحانات ہیں یہ میرے لیے آسان کرے, اور اسی طرح آخرت کے امتحانات میں بھی نجات و عزت عطا فرمائے. میرے والد کینسر کے مرض میں مبتلا ہے, ڈاکٹر نے بھی جواب دیا اس لیے کوئی علاج نہیں ہو رہا ہے, اور شدید تکلیف میں, اللہ پاک اپنے خزائن سے زندگی اور صحت عطا فرمائے. میں بہت پریشان ہوں, میرے پاس نوکری نہیں ہے, بہت زیادہ استغفار پڑے اور اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن واعوذ بک من العجز والکسل واعوذ بک من الجبن والبخل واعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال, صبح و شام 15 مرتبہ پڑھے, خیر ہو جائے گی انشاءاللہ. الحمدللہ رب العالمین, نستغفرک اللہم ونسالک السلام والعافیۃ, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک و لہ الحمد و علی کل شیء قدیر. تمام بیماروں کے لیے صحت شفا کی دعا فرمائے, اور یہ جن کے والد لا علاج مرض میں ہیں اللہ ان کا علاج, شفا, صحت, زندگی نصیب فرمائے. خداوند تعالیٰ کے ہاں کوئی مرض لا علاج نہیں, اللہ ہر بیماری کو درست کرنے پر قادر مطلق ہے, اور جنہوں نے اور بیماروں کا ذکر کیا اللہ انہیں صحت شفا دے, ان کے مرحومین ہیں اللہ ان کی مغفرت فرمائے, ان کے کاروبار میں گھٹن ہے, روزگار کی تلاش ہے, حلال رزق کی تگ و دو ہے, اللہ تعالی رحمت و احسان کے خزانے متوجہ فرمائے. جس مسلم کی جو مراد ہے, جو تکلیف ہے, جو درد ہے, یہ میرے سامنے لال ٹوپی والا بیٹھا ہے, اس کو بھی کوئی تکلیف ہے, بعض لوگ کی عادت ہوتی ہے مولویوں کے آگے ہو کہ احتیاط رکھ احتیاط رکھ, یہ بھی ان میں سے, دعا کرے اللہ ان کو بغیر ہاتھ رکھے صحت دے, شفا دے, اور مجلس کے آداب اللہ ان کو نصیب فرمائے اور ہم سب کو نصیب فرمائے, اور حرمین شریفین کی جو تھوڑی سی کوشش ہے اللہ اس میں جان ڈالے, اور حق تعالی نصیب فرمائے, یہاں بھی اور وہاں بھی مسلمانوں کی دعائیں قبول فرمائے, پریشانی رفع دفع فرمائے, دونوں جہانوں کی سعادت عطا فرمائے. صلی اللہ علیہ وسلم.